رحمت باری فضل خدا ہے ختم بخاری اللہ رحمت باری فضل خدا ہے ختم بخاری اللہ زخم کا مرہم دل کی دوا ہے زخم کا مرہم دل کی دوا ہے ختم بخاری اللہ ختم بخاری اللہ ختم بخاری اللہ عرش فلک پر حور و ملک میں صلی اللہ کا شور مچا ہے صلی اللہ کا شور مچا ہے عرش فلک پر حور و ملک میں صلی اللہ کا شور مچا ہے عرش فلک پر حور و ملک میں صلی اللہ کا شور مچا ہے فرش پہ شاید ہونے لگا ہے فرش پہ شاید ہونے لگا ہے ختم بخاری اللہ ختم بخاری اللہ ختم بخاری اللہ پھول کھلے ہیں گلشن گلشن رنگ میں ڈوبا سہن چمن ہے رنگ میں ڈوبا سہن چمن ہے پھول کھلے ہیں گلشن گلشن رنگ میں ڈوبا سہن چمن ہے رنگ میں ڈوبا سہن چمن ہے پھول کھلے ہیں گلشن گلشن رنگ میں ڈوبا سہن چمن ہے عشق نبی میں نغمہ سرا ہے عشق نبی میں نغمہ سرا ہے ختم بخاری اللہ ختم بخاری اللہ ختم بخاری اللہ دل میں امڑنے لگتا ہے اور آگ بلند ہو جاتی ہے دل بھی امڑنے لگتا ہے اور آگ بلند ہو جاتی ہے دل بھی امڑنے لگتا ہے اور آگ بلند ہو جاتی ہے اہل جنوں کے دل کی صدا ہے اہل جنوں کے دل کی صدا ہے ختم بخاری اللہ ختم بخاری اللہ ختم بخاری اللہ آج کی سنتوں میں یہ سعادت حاصل کرنے والے طالبان عزیز کے لیے حضرت رئیس جامعہ نائب رئیس جامعہ نائب طالبان اور دیگر تمام اساتذہ کرام کی طرف سے کچھ وصیت اور نصیحت ہے انشاءاللہ آپ لوگوں کو امید ہے کہ آپ کو کیا عمل پیرا ہوں دین کے دائی قوم کے رہبر آج سے تم کہلاؤ گے دین کے دائی قوم کے رہبر آج سے تم کہلاؤ گے دین کے دائی قوم کے رہبر آج سے تم کہلاؤ گے میرے اللہ ختم بخاری اللہ ختم بخاری اللہ اپنے فرائض بھول نہ جانا ذکر خدا سے دور نہ ہونا اپنے فرائض بھول نہ جانا ذکر خدا سے دور نہ ہونا اپنے فرائض بھول نہ جانا ذکر خدا سے دور نہ ہونا کس کے کرم سے تم نے کیا ہے کس کے کرم سے تم نے کیا ہے ختم بخاری اللہ ختم بخاری اللہ ختم بخاری